अच्छी खबर है, मुल्क में कोरोना के हवाले से यकीनन आदाद शुमार काबू में आते नज़र आ रहे हैं, मर्ज़ काबू में आते नज़र आ रहा है। पाकिस्तान में मरीज़ों की तादाद में काबिल ज़िक्र कमी हो चुकी है, पिछले 15-20 दिन से कायम है। अमवात की शरह में कोई इजाफा नहीं हो रहा। पाकिस्तान में इन्फेक्शन रेट बड़ी अच्छी तरीके से गिरता हुआ नज़र आ रहा है और यकीनन अब हालात काबू में आते जा रहे हैं। गो कि अभी बहुत ज़्यादा एहतियात करने की ज़रूरत है, तमाम पाबंदियों पर अमल करने की सख्ती से ज़रूरत है। इस पूरे माहौल का असर भी हो रहा है कारोबार पे, तिजारत पे। और तवील अरसे के दौरान जब कोरोना के दौरान कोरोना की वजह से मईशत पे ताले पड़े हुए थे, अब हालात में बहुत बेहतरी आ गई है और इसमें रोज़ाना बेहतरी आ रही है। आज इस सिलसिले में अहम डेवलपमेंट हो चुकी है। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में तकरीबन 1 साल बाद पहला IPO आया है। ऑर्गेनिक मीट के नाम से ये IPO आया, जिससे बड़ी ज़बरदस्त पजीराई मिली और इसी दौरान पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज का इंडेक्स पिछले 8-9 दिन से मुसलसल उसमें तेज़ी देखने में आ रही है। न सिर्फ ये कि उसमें इंडेक्स में बेहतरीन इजाफा हो रहा है, कारोबार में जो ट्रेडिंग है वो भी हम उसमें बहुत ही रोबस्ट अंदाज में देख रहे हैं कि लोग शरीक हो रहे हैं। दूसरी जानिब पाकिस्तान के एक्सपोर्ट्स के हवाले से बड़ी अच्छी खबरें आ रही हैं। आज भी इस सिलसिले में अच्छी खबरें आई हैं और सबसे बड़ा असर इस वक्त जो नज़र आ रहा है वो ये कि मुल्क में शरह सूद पिछले चंद महीनों के दौरान तकरीबन 6.25% जो कम हुई है, उसने कारोबार में एक नई बरकी रौ दौड़ा दी है, जो कि अब हमें देख रहे हैं कि एनर्जाइज हो रहा है पूरा कारोबार। इसका अहाता करते हैं इस रिपोर्ट में। खुशाइंद बात है कि कोरोना के माहौल के बावजूद माली साल के आगाज से ही पाकिस्तान में बिजनेस के लिहाज से अच्छी खबरें सामने आ रही हैं। स्टॉक मार्केट में पिछले 8 रोज में 1755 पॉइंट्स का इजाफा हुआ। आज भी 100 इंडेक्स में 321 पॉइंट्स का इजाफा दिखा गया, जिसके बाद मार्केट 35,694 पॉइंट्स की सतह पर बंद हुई। कल पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में 15 माह के बाद पहला IPO भी लॉन्च हुआ। TOMC यानी दी ऑर्गेनिक मीट कंपनी के शेयर्स में मकामी और गैर मुल्की सरमायाकारों की जबरदस्त दिलचस्पी देखी गई। कंपनी को 6 करोड़ 84 लाख शेयर्स की खरीदारी के लिए ऑफर्स आई। कंपनी के शेयर्स की खरीदारी के लिए 1 अरब 40 करोड़ रुपए की ऑफर मौसूल हुई। शेयर्स की सब्सक्रिप्शन तवक्कुआत से 1.7 गुना ज्यादा रही। यही नहीं, एक्सपोर्ट्स के हवाले से एक और अच्छी खबर यह है कि जर्मन ब्रांड ह्यूगो बॉस से पहला स्पोर्ट्स वेयर का कोई ऑर्डर पाकिस्तानी कंपनी ने हासिल कर लिया है। साथ ही डीजी खान सीमेंट कंपनी को फिलीपीन से ऑर्डर मौसूल हुआ है। डीजी खान सीमेंट कंपनी इस वक्त चीन में भी सीमेंट बरामद कर रही है। इसके साथ ही IT सर्विसेज की बरामदात की मद में 1 अरब 11 करोड़ डॉलर्स की तरसीलात हुई। गुज़िश्ता माली साल के 11 माह में 20.75% का रिकॉर्ड इजाफा हुआ। इससे कबल साल 2018-19 में ये हजम 91 करोड़ 78 लाख डॉलर्स के करीब था। पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स में हालिया बेहतरी की एक वजह स्टेट बैंक की जानिब से शरह सूद में बतदरीज 6.25% कमी भी है। 17 मार्च को जो इंटरेस्ट रेट 13.25% था, अब 7% है। और आज स्टेट बैंक ने एक्सपोर्टर्स और सनतों के लिए शरह सूद में मजीद कमी का ऐलान किया है। सनतों के फैलाव और नई सरमायाकारी के लिए कर्ज 7 की बजाय अब 5% पर मिलेगा, जबकि एक्सपोर्टर्स को कर्ज 6 के बजाय अब 5% पर दिया जाएगा। कारोबार, तिजारत, मार्केट से ये बेहतरी की खबरें, इस पर हम बात करेंगे, तजिया हासिल करेंगे। हमें ज्वाइन करें जनाब फरीद आलम, जो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं AKD सिक्योरिटीज़ के। बहुत बहुत शुक्रिया फरीद आलम साहब, आपने हमें ज्वाइन किया है। मजमूई सूरत हाल, अब ये माली साल का आगाज़ हुआ है जिसके 9-10 दिन हुए हैं। ये माली साल जो है ये बहुत ही हालांकि कोरोना इसके पुष्ट पर खड़ा है, अभी उसका सिलसिला जारी है, मगर पूरा माहौल जो है वो काफ़ी खुशगवार होता नज़र आ रहा है, कारोबार का, तिजारत का, मार्केट का। जी कामरान भाई, आपने दुरुस्त फरमाया। जो हमारा कैलेंडर ईयर स्टार्ट हुआ था वो तो इतना अच्छा नहीं हुआ था, लेकिन ये जो फिस्कल ईयर है हमारा, ये अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा स्टार्ट हुआ और इसकी 3-4 बुनियादी वजूहात हैं जो आपने अपनी रिपोर्ट में भी कवर की। और हमारी बिज़नेस कम्युनिटी की और स्टॉक मार्केट इन्वेस्टर्स की, कैपिटल मार्केट वाले लोगों की हमेशा से ख्वाहिश थी कि इंटरेस्ट रेट्स को हम ऐसा रखें कि हमारी थोड़ी इकॉनमी चलती रहे। तो आपने अपनी रिपोर्ट में भी कहा और हमारे नाजरीन को भी पता है कि सब सिंगल मोस्ट फैक्टर जिसने हमारी मार्केट को थोड़ा दुआम बख्शिया या उसने थोड़ा इन्वेस्टर क्लास में इक्विटी को ज़रा पजीराई मिल रही है, वो ये है कि ऑल्टरनेट एसेट क्लासेस की जो इस वक्त अट्रैक्टिवनेस थी वो कम हो गई है और इक्विटी की बढ़ गई है।
اب اس کے اندر جو سیکٹرز جو تھوڑے لیوریج تھے یا جن کی انہوں نے اچھا پرفارم کیا ہے اور اس جو سلسلہ ہے وہ ابھی رک نہیں رہا بیکاز ابھی تو سٹارٹ ہے. اٹ از جسٹ دا بگننگ بیکاز آپ کو بھی پتا ہے, ہمارے ناظرین کو بھی پتا ہے کہ ہم نے فرید عالم صاحب جو ریفلیکشن آپ مارکیٹ میں دیکھتے ہیں وہ اسی امید کی بنیاد پر اور اندازوں کی بنیاد پر ہوتے ہیں, کیونکہ جو کمپنیز ہیں یہ تو انہی کے شیئرز کا کاروبار ہوتا ہے, تو ان کی ارننگز, ان کا کاروبار, ان کا پہیہ چلے گا اور اس کے امکانات پیدا ہو رہے ہیں. تو صرف یہ نہیں ہے کہ اسٹاک مارکیٹ میں یہ 1800 پوائنٹ بڑھ گئے ہیں 8 دن میں, بلکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ اب یہ جو تمام کمپنیز ہیں اب اندازہ ہو رہا ہے کہ اس کم شرح سود میں, بہتر ماحول میں اب جو یہ معیشت کا, کاروبار کا, انڈسٹری کا پہیہ چلنا شروع ہو گیا ہے اور اب چلے گا. جی بالکل آپ نے وجہ فرمایا, لیکن میں یہ آپ کا توجہ دلا رہا تھا کہ جو ایکسپینشن میں 2 سیکٹرز گئے تھے پاکستان میں, وہ ایک تھا سیمنٹ اور ایک تھا اسٹیل. بیکاز آپ نے بھی نوٹ کیا اور آپ کا اس کے اوپر بڑا ایفرٹ ہے جب کنسٹرکشن کا پیکیج اناؤنس ہوا, اور اس کی ہی فورسی کرتے ہوئے ہماری اس سیکٹرز نے کافی اپنے آپ کو لیوریجڈ کیا تھا. تو جو ان لیوریج سیکٹرز میں جو سب سے زیادہ انٹرسٹ آیا انویسٹر کلاس کا, وہ ان میں آیا جن کی انٹرسٹ ریٹ زیادہ تھے, اور اب جب انٹرسٹ ریٹ کم ہوئے تو ان کے فائنینشیل برڈن کم ہوا اور ان کی پروفیٹیبلٹی بڑھی. لیکن کامران بھائی یہ صرف ہماری مارکیٹ کی تیزی کا 25% ہے. ہمارا اصل مسئلہ اور جو اصل ہماری جو ایشو ہے وہ یہ کہ ہمارے لوگ ایکوٹی کو ایز این ایسٹ کلاس اتنا پسند نہیں کر رہے تھے, بیکاز ان کو گھر بیٹھ کے سرکار جو ہے وہ 13.5 اور 14% کا انٹرسٹ کھلا رہا تھا. تو اب جب ان کو تھوڑا ہمت کرنی پڑے گی, تھوڑا آپ نے رسک لینا پڑے گا, تو اس لیے ایسٹ کلاسز ساری ٹرانسفر ہوں گی. اور ابھی میوچل فنڈز میں ابھی ایز سچ ٹرانسفر نہیں ہونا شروع ہوا. آپ نے ابھی انٹروڈکشن میں بتایا جو ہم نے جس کے ہم نے بک رن کیا, بالکل آپ نے صحیح کہا. اور اگین میں آپ سے یہ کہوں گا کہ اس کے اثرات, یہ تو ایکوٹی مارکیٹ میں, اسٹاک مارکیٹ میں تو یقیناً آپ نے بہت تفصیل سے ایکسپلین کیا, لیکن اس کے اثرات ریئل اکانومی میں, یعنی کہ انڈسٹریز میں جہاں پہ یہ کمپنیز کام کرتی ہیں, روزگار میں, ان کی پروڈکشن میں, پھر اس سے جو ٹیکسز جنریٹ ہوتے ہیں وہ, تو یہ تو پوری اکانومی کو اسٹیمولیٹ کرنے کا ماحول پیدا ہوا ہے نا. اس کا ایک حصہ ہے کہ وہ ایکوٹی مارکیٹ بہتر ہو رہی ہے. جی بالکل صحیح ہے, وہ ریفلیکشن تھی. اور لیکن ہم اپنے ارد گرد دیکھتے ہیں تو انڈسٹری اور انڈسٹریلسٹ جو بالکل دیکھیں, پاکستان میں سب سے بڑا ایشو جو ہے اور رہے گا وہ ہے ایکسیس ٹو فائنینسنگ. تو جب کمرشل بینکس, جب سارے لوگ اپنے ٹریجری بل میں اور پی آئی بیز میں انویسٹمنٹ کر رہے تھے تو کارپوریٹ سیکٹر کے اوپر ان کا نظر نہیں تھی. اب ان لوگوں کو ایفیکٹ آ رہا ہے اور ان کے کارپوریٹ سیکٹرز بھی چھوٹے اور میڈیم سائزڈ کے بزنسز کو, اور اسٹیٹ بینک نے بڑا اچھا رول پلے کیا کہ آپ نے جس طرح بتایا, اس اسٹیٹ بینک نے کیا کیا ہے کہ ایکسپورٹر کو جو اب ریٹ ہے وہ جو ہم ایک اسکیم چلاتے ہیں وہ ایکسپورٹر کو جو دیتے ہیں وہ ہر ٹائم کم کرتا جا رہا ہے. تو اس کی وجہ سے ان کو اور اٹریکٹیو ہو رہا ہے کام کرنا اور ہمت کرنا. میں ایک صرف توجہ دلاؤں گا آپ کی کہ جو ہمارا 2020 کا فرسٹ آئی پی او تھا TUMC, جس کی AKD سیکیورٹیز نے بک رنر تھے ہمیں اتنی خوشی ہے اس بات کی, اور پیشنیٹ ہم جب لوگوں کو دیکھتے ہیں اور ینگسٹرز کو دیکھتے ہیں, میں نے ابھی تک تقریباً 24 اپنی زندگی میں IPOs کیے ہوں گے, لیکن ہر نیا IPO اپنے ساتھ ایک نیا سیٹ آف انویسٹرز کو لے کے آتا ہے. تو جو لوگ اس کمپنی کے ساتھ ایسوسیٹ ہوتے ہیں وہ بھی ایکوٹی انویسٹر بن جاتے ہیں. میں صرف آپ کی تفصد سے ایک یہ ضرور کہوں گا اپنی حکومت کو بھی اور اپنے سوشل میڈیا کو بھی, اپنے لوگوں کو بھی, کہ پاکستان میں اگر ہم لوگ جو برانڈز کو اگر ایک آدھے کو ہم اٹریکٹ کر کے لسٹ کرا دیں تو یہ اٹ ول اشر ان اے ہیوج راؤنڈ آف IPOs جو کہ ابھی تک لیک کر رہا ہے. اگر ہم دیکھیں, اس طرح میں ایگزامپل دوں گا, کھاڑی جو برانڈ ہے, یا ہم شان فوڈ مسالہ, یا فوڈ پانڈا جو راکٹ کا آپ کے انٹروڈکشن میں انہوں نے ذکر کیا ایک کمپنی ہے, یا اس طرح کی کمپنی جو کہ خود برانڈ ہے. اب اگر وہ لسٹ ہوگی تو پاکستانی انویسٹر جو فرسٹ ٹائم انویسٹرز ہیں وہ دے ول بی اٹریکٹڈ ٹورڈز دا ایکوٹی مارکیٹ, اور ان کو نظر آئے گا کہ ایکوٹی رسک لینا ایک حد تک بہت ضروری ہے گوئنگ فارورڈ. اور ایک آپ کو میں ضرور بات کرنا چاہوں گا کہ گورنمنٹ آف پاکستان جو اپنی ریٹائرمنٹ بینیفٹ یا پینشن سکیمز ہیں وہ انفنڈڈ چھوڑتا ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ آج اگر ہم دیکھیں تو 1 ٹریلین روپیہ بجٹ میں فیڈرل گورنمنٹ اور پروونشل گورنمنٹ پینشن کی مد میں رکھتا ہے.
یہ ابھی گوئنگ فارورڈ میری AKD ریسرچ کی اور میری یہ ہے فورکاسٹ کہ اگلے 5 سالوں میں جو ہمارا ایگزسٹنگ سیلری کا بل ہے وہ کم ہوگا اور ریٹائرمنٹ بینیفٹ جو سرکار دے رہی ہے وہ بڑھ جائے گا. تو یہ جو 1 ٹریلین روپے کو ابھی ہماری طرف سے یہ ہونا چاہیے گورنمنٹ کی طرف سے کہ اس کو فنڈڈ کرنے کی کوشش کریں. بہت شکریہ فرید عالم، چیف ایگزیکٹو آفیسر AKD سیکیورٹیز ہمارے ساتھ موجود تھے.